आए हाय, क्या नबी पाक से ज्यादा बाकमाल कोई दुनिया में है? कमाल को कमाल अता करने वाली जात मेरे आका अलैहिस्सलाम है। कमाल तो कैसा कि जमीन पर खड़े होकर चांद को इशारा करें तो दो टुकड़े हो जाए, दुआ फरमाए तो डूबा सूरज पलट कर आ जाए, आका इशारा फरमाए तो बारिश बरसे, इशारा फरमाए तो बारिश रुक जाए। अल्लाह अकबर। दुनिया में बड़े ताकतवर लोग देखे, कोई मोहल्ले में ताकत रखता है, कोई शहर में ताकत रखता है, कोई मुल्क का सरबराह होता है। अरे दुनिया में ऐसा कोई ना देखा जो जमीन पर खड़े होकर चांद को इशारा करे तो चांद ऑर्डर मानने लग जाए। ऐसा कमाल रब ने अपने हबीब अलैहिस्सलाम को अता फरमाया। और सहाबा इकराम रिज़वान का अकीदा भी यही था कि आपसे ज्यादा बाकमाल और अल्लाह की अता से आप जैसा बाइख्तियार भी कोई नहीं। अगर किसी की पिंडली टूट जाती, हाथ टूट जाता, आका की बारगाह में आते, आका हाथ लगा देते, पिंडली लगा देते। अबू कतादा रज़ियल्लाहु अन्हु की आंख निकल गई, नबी पाक लुआब दहन लगाकर आंख लगा देते। हम तो सर्जन के पास जाते हैं और सहाबा नबी पाक की बारगाह में जाते। मदीने के लोग आते, कहते हुजूर कुआं खोदा है, पानी खारा है, आज तो फिल्टर प्लांट लगाना पड़ता है। आका तशरीफ ले जाते, मुबारक लुआब दहन कुल्ली करके पानी उसमें डालते, वो पानी मीठा हो जाया करता। किस कमाल की बात करूं, नबी पाक अलैहिस्सलाम की बारगाह में रात हो गई, सहाबा बैठे थे, कहते हुजूर रात का वक्त है, वापस घर जाना है। हम सब भी अभी घर जाएंगे, कोई मोटरसाइकिल पर जाएगा, कोई गाड़ी पर जाएगा, मोटरसाइकिल पर भी लाइट लगी है, गाड़ी में भी लाइट लगी है। तसव्वुर करो जब अरब के सहरा थे, वापस जाना है, सहाबा कहते हुजूर रोशनी का इंतजाम नहीं है। नबी पाक ने एक लकड़ी को एक सहाबी को पकड़ा दी और जैसे ही हाथ लगाया वो टॉर्च की तरह रोशन हो गई, उससे नूर निकलने लगा। दोनों सहाबी डंडी पकड़कर अपने घर की तरफ जाने लगे। जैसे आगे गए, एक जगह ऐसी आई, एक सहाबी का घर राइट, दूसरे सहाबी का घर लेफ्ट की तरफ था, लकड़ी एक थी। एक सहाबी ले जाते, दूसरे घर कैसे जाते? सहाबा का अकीदा देखो, एक और डंडी उठाते हैं, उस लकड़ी से लगाते हैं, दूसरी भी रोशन हो जाती है। किस कमाल की बात करूं, अल्लाह अकबर। बरेली के ताजदार लिखते हैं ना, वो कमाल हुस्न हुजूर है कि गुमान नक्स जहां नहीं, यही फूल खार से दूर है, यही शम्मा है कि धुआं नहीं। मैं निसार तेरे कलाम पर मिली यूं तो किसको ज़बान नहीं, वो सुखन है जिसमें सुखन न हो, वो बयां है जिसका बयां नहीं। तेरे आगे यूं है लबे लचे, वो सहा अरब के बड़े बड़े, कोई जाने मुंह में ज़बान नहीं बल्कि जिस्म में जान नहीं। तो अगर किसी बा कमाल से मोहब्बत करनी है तो आका अलैहिस्सलाम से ज्यादा बा कमाल कोई और नहीं। बल्कि सुनो, ये कमाल का सिलसिला खत्म नहीं हुआ, अभी तो महशर में कमाल देखना है, अभी तो महशर में ताकत देखनी है, अभी तो नबी पाक का ये समझिए कि क्या मकाम महमूद है वो देखना है। सरवर कायनात अलैहिस्सलाम को महशर में क्या आता होगा? आला हज़रत कहते हैं अर्श हक है, मसनदे रिफात रसूलुल्लाह की देखनी है, हश्र में इज्जत रसूलुल्लाह की, ला व रब्बिल अर्श जिसको जो मिला उनसे मिला, पटती है कौनैन में निअमत रसूलुल्लाह की। टूट जाएंगे गुनाहगारों के फौरन कहतोबंद, हश्र को खुल जाएगी ताकत रसूलुल्लाह की। अरे उस दिन तो नबी पाक की शान बताई जाएगी। एक और शायर लिखते हैं, व्हाट इज द रीजन टू क्रिएट, महशर का मैदान सजाने का मकसद क्या है? अल्लाह अकबर। वो कहते हैं फकत इतना सबब है इन इकादे बज़्म महशर का, देयर इज ओनली वन रीजन टू क्रिएट अ मैदान ऑफ महशर ऑन द डे ऑफ जजमेंट। एक ही रीजन है, फकत इतना सबब है इन इकादे बज़्म महशर का, आका तुम्हारी शान महबूबी दिखाई जाने वाली है। सारी दुनिया को बताना है ना मेरे महबूब की शान क्या है। बड़ा लॉजिकल सवाल है जनाब, इतना महशर सजाने की क्या जरूरत है? कब्र से निकले, रिपोर्ट कार्ड हाथ में दे दें, तुम जन्नत में जाओ, तुम दोज़ख में जाओ, ये मैदान महशर सजाया जाएगा, आमाल नामे दिए जाएंगे और फिर शफाअत होगी, फिर पता चलेगा कौन जन्नत में कौन दोज़ख में। अरे जनाब, ये सब हो जाता तो बेईमानों को कैसे पता चलता कि महबूब की शान क्या है? वहां सब देखेंगे और मजे की बात बताऊं, वहां सब मान भी जाएंगे कि हाँ मानते हैं कि ये रसूलुल्लाह अल्लाह के रसूल हैं और इन्हीं की चलनी है, मगर उस दिन मानी नहीं जाएगी। आला हज़रत कहते हैं आज ले उनकी पनाह, आज मदद मांग उनसे। उस दिन का मानना काम नहीं आना, आज ले उनकी पनाह, आज मदद मांग उनसे, फिर न मानेंगे कयामत में अगर मान गया। कयामत में तो सारे मान जाएंगे ना। तो सुभान अल्लाह, अगर कमाल बा कमाल से मोहब्बत करनी है तो सुभान अल्लाह, कमाल तकसीमी दरबार मुस्तफा से होता है, तो फिर उनसे मोहब्बत क्यों ना की जाए। अल्लाह अकबर। ये एहसानात की बात अगर करें तो सारी जिंदगी बयान करते जाएं तो एहसान पूरे नहीं हो सकते कि नबी पाक के हम पर कितने एहसान हैं। अरे मेरे आका तो जब दुनिया में आए ना, सलाम में शेर पढ़ते हो ना, रब्बे हबली उम्मती कहते हुए पैदा हुए। अरे मीलाद का जो वक्त था ना, 12 रबीउल अव्वल सुबह सादिक, मेरे आका दुनिया में आए हैं और जबान पर उम्मती नाम जारी है। रब्बे हबली उम्मती, पैदा होते वक्त हमें याद किया। अरे जरा गौर करो, लोग कहते हैं फलां से बड़ी मोहब्बत करता हूं, पर्स में किसी की तस्वीर रखते हैं, बेडरूम में किसी की तस्वीर लगाते हैं, उससे पूछो यार तुम उसे जानते हो? जानता तो नहीं, बस नाम पता है, बड़ा मशहूर आदमी है। अच्छा वो तुम्हें जानता है? नहीं, वो तो बिल्कुल भी मुझे नहीं जानता। कभी उसने तुम्हारा ख्याल किया है? अरे ख्याल कैसे करेगा, जानता ही नहीं है। तुम उससे मोहब्बत करते हो जो तुम्हें जानता नहीं। मैं तो उससे मोहब्बत की बात कर रहा हूं कि तुम पैदा नहीं हुए थे, 1400 साल पहले हमारे लिए आंसू बहाया करता था। अल्लाह के हबीब रात रोया करते थे, अल्लाह की बारगाह में सजदे किया करते। ए अल्लाह मेरी उम्मत मेरे हवाले कर दे, मेरी उम्मत की बख्शिश फरमा दे। मेरे आका जब मेराज की शब रब की बारगाह में गए, उधर हमें ना भूले। सुनो, जब कब्र अनवर में उतारा जा रहा था, एक सहाबी ने देखा लबहाए मुबारका को जुम्बिश हो रही है, कान करीब ले गए, आका उधर भी उम्मती उम्मती की सदाएं बुलंद कर रहे हैं। और अब जो मैं अगली बात कहने जा रहा हूं ना, वो ईमान को और ताजा कर देगी। ये सिलसिला खत्म नहीं हुआ। नबी ये पाक आज भी कब्र
منور میں امتیوں کو یاد فرما رہے ہیں. آج بھی امتی کی صدائیں بلند ہیں. امام عشق و محبت اعلیٰ حضرت نے بڑی گہری بات لکھی. کبھی کبھی زندگی میں ایک آدھ بار ایسا ہوتا ہے ہمیں ایسا لگتا ہے کسی نے آواز دی ہے, اور ہم دیکھتے ہیں تو ہم کسی کو کہتے ہیں مجھے آواز آئی ہے, دوست کہتے ہیں یار کان تمہارے بج رہے ہیں, کسی کی آواز نہیں ہے. اعلیٰ حضرت کہتے ہیں کبھی زندگی میں تمہیں ایسا فیل ہونا کہ تمہارے کانوں سے کوئی آواز ٹکرائی ہے اور آواز والا نظر نہ آئے تو فوراً درود پڑھ لینا. یہ وہی آواز ہے جو روضہ رسول میں نبی پاک امت کو پکار رہے ہیں. وہ کبھی کبھی کسی مسلمان کی روح سے ٹکرا جاتی ہے. جو نہ بھولا ہم غریبوں کو رضا, جو نہ بھولا ہم غریبوں کو رضا, یاد اس کی اپنی عادت کیجئے. ارے اگر خیال رکھنے والے سے محبت کرنی ہے تو ہمارے ماں باپ سے زیادہ ہمارے آقا ہمارا خیال رکھنے والے ہیں. اور میں ایسے ہی نہیں کہہ رہا, کیونکہ جب قیامت کا دن ہوگا نا ماں بھی قریب نہیں آئے گی, باپ بھی خیال نہیں کر سکے گا, نفسا نفسی کا عالم ہوگا. مگر اس دن بھی خیال رکھنے والی ذات کون ہوگی؟ ہمارے آقا جناب رسول اللہ. میرے اعلیٰ حضرت کہتے ہیں ماں جب اکلوتے کو چھوڑے, ماں جب اکلوتے کو چھوڑے, آ کہہ کے بلاتے یہ ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. باپ بھی نہیں جواب دے گا. کون جواب دے گا؟ باپ جہاں بیٹے سے بھاگے, باپ جہاں بیٹے سے بھاگے, لطف وہاں فرماتے یہ ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. ادھر تو گناہ کھلیں گے نا, گناہگار پریشان ہوں گے. محسن سے پیار کرنا ہے نا, دیکھو اس دن آقا کیا کریں گے, اپنی بنی ہم آپ بگاڑے, اپنی بنی ہم آپ بگاڑے, کون بنائے بناتے یہ ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. بہت پیاس لگے گی محشر کے دن. العطش العطش, ہائے پیاس, ہائے پیاس کی صدائیں بلند ہوں گی. کون پلائے گا پانی؟ حوض کوثر کس کو عطا ہوگا؟ ٹھنڈا ٹھنڈا میٹھا میٹھا, ٹھنڈا ٹھنڈا اور میٹھا میٹھا, پیتے ہم ہیں پلاتے یہ ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. تو پتہ کیا چلا کہ اگر وہ تینوں ایسپیکٹ, وہ تینوں وجوہات جس کی وجہ سے کسی سے پیار ہوتا ہے, یہ ایسے ہی نہیں کہا گیا کہ نبی پاک سے سب سے زیادہ پیار کرو. ان تینوں چیزوں میں جو عرفہ و اعلیٰ ٹاپ آف دا لسٹ شخصیت ہیں وہ کوئی اور نہیں جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہیں. پھر بھی جو ان سے والہانہ پیار نہ کرے, سب سے زیادہ محبت نہ کرے, تو وہ کیسا مومن ہو سکتا ہے؟ میں کہوں کہ میں جب جناب رسول اللہ سے بڑی محبت کرتا ہوں, جس سے محبت ہوتی ہے نا اس کی بات بھی مانی جاتی ہے. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ میں محبت کسی سے کروں اور اس کی ایک بات بھی نہ مانوں؟ بلا تمثیل سمجھاتا ہوں. ایک بچہ آپ کو ملے اور کہے کہ جناب میں اپنے والد سے بڑی محبت کرتا ہوں, جب بھی ملے ایک ہی بات کر, میں اپنے ابو کا دیوانہ, میں ابو پر جان قربان کر دوں. تھوڑے دنوں بعد اس کے ابا آپ کو مل جائیں, آپ والد صاحب سے کہیں یار ہماری آپ کے بچے سے ملاقات ہوئی, بہت محبت کرتا ہے آپ سے, جب ملتا ہے آپ کی بات کرتا ہے, کہتا ہے میں ابو پر جان قربان کر دوں. اللہ اکبر. وہ والد کہے کہ ایک نمبر کا جھوٹا ہے, میری تو ایک بات بھی نہیں مانتا, میں جو کہتا ہوں اس کو الٹا ہی کرتا ہے. اب آپ کیا کہیں گے یار کیسا آدمی ہے؟ ہمیں کہتا ہے ابا سے محبت ہے, ابا پریشان ہے, ابا کی بات ہی کوئی نہیں مانتا. بلا تمثیل سمجھانے کے لیے ہم روز نعرہ لگا رہے ہیں غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے, آقا میرے آقا پر جان قربان. مگر کیا جو نبی پاک نے فرمایا اس پر عمل ہو رہا ہے؟ ذرا غور کریں نا, پھر کیسی محبت ہے؟ صرف زبانی محبت. آقا فرمائے جو علت قرۃ عینی فی الصلاۃ, نماز میں میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. یہ محبت کا نعرہ لگانے والا اس کی نمازیں قضا ہو رہی ہیں. نبی پاک فرمائے من غش فلیس منا, دھوکہ دینے والا ہم میں سے نہیں. اس کو ذرا سا موقع ملے تو جناب جھوٹ بولنے کے لیے تیار ہے, کسی بھی طریقے سے پیسے آنے چاہیے, کوئی بھی معاملہ کرنے کے لیے تیار ہے. حرام روزی کا نبی پاک نے منع فرمایا, ادھر ہر دوسرا آدمی حرام کمانے کے چکر میں ہے. سوچو نا, آقا سچی بات سکھائیں اور ادھر آقا کا عاشق کہلانے والا جھوٹ پہ جھوٹ بولی جا رہا ہو, زبان پہ گالیاں ہوں. یہ کیسی غلامی ہے؟ دیکھیے سچی محبت پتہ کیا ہے, میں آپ کو ایک لاجیکلی آخری بات بیان ختم کر رہا ہوں. میں کس سے محبت کرتا ہوں نا یہ بتانے کی ضرورت نہیں ہوتی, خود ہی سامنے والے کو پتہ چل جاتا ہے. اس کو میں ایگزامپل کے ذریعے سمجھاتا ہوں. آپ کو کوئی کبھی ایسا دوست ملتا ہوگا جو ہر تھوڑی دیر بعد اپنے بچے کی بات کرتا ہوگا, میرا بچہ ایسا, میرا بچہ ایسا, میرا بیٹا بڑا پیارا. آپ کو تھوڑی دیر میں پتہ چل جائے گا یار یہ اپنے بچے سے بڑی محبت کرتا ہے, کیونکہ اس کی ہر تھوڑی دیر بعد بچے کی بات یہ کرتا ہے. ٹھیک ہے, اب میرے بارے میں کیسے کسی کو پتہ چلے کہ میں کس سے محبت کرتا ہوں؟
مجھ سے کوئی بات کرے تو میری زبان پر نبی پاک کا ذکر ہو، میری زبان پیاری ہو، میری زبان سنت کے مطابق گفتگو کرتی ہو، مجھے دیکھے تو میرا سراپا بتا دے۔ آج کل تو پرابلم یہ ہے معذرت کے ساتھ، بعض اوقات کچھ نوجوانوں سے ملاقات کے بعد سوچ میں بندہ پڑ جاتا ہے یار سلام کرے کہ نہ کرے، پتہ نہیں مسلمان ہے کہ نہیں، کیونکہ اوپر سے لے کے نیچے تک مسلمانوں والی کوئی چیز ہی نہیں ہے، نہ چہرہ مسلمانوں والا، نہ لباس مسلمانوں والا۔ اچھا پھر بندہ کہتا ہے یار جسم میں تو کوئی نظر نہیں آ رہا، کچھ بات کرتے ہیں، بات سے پتہ چلے گا مسلمان ہے کہ نہیں، تو بات شروع کرے تو زبان پہ بھی کوئی مسلمانوں والی بات نہیں، نہ سلام ہے، نہ ماشاء اللہ ہے، نہ انشاءاللہ، ابے تبے تو تڑا گالم گلوچ۔ بندہ بولے یار باتوں سے بھی مسلمان نہیں لگ رہا، چلو گھر چلتے ہیں، گھر جائیں گے تو کوئی گھر پہ کوئی ایسی چیز نظر آ جائے گی جو مسلمانوں والی ہوگی، تو کمرے میں داخل ہو تو فلم ایکٹر کی تصویر ہے جناب، گھر میں بھی کوئی نظر نہیں آ رہا اسلام کی تصویر۔ مجھے بتاؤ نا یہ کیسی غلامی ہے نبی پاک کی کہ مجھے دیکھ کر مجھ سے مل کر بھی نہیں پتہ چل رہا میں کس کا امتی ہوں۔ مزہ پتہ کیا ہے، مجھے تعارف نہ کرانا پڑے۔ بعض لوگ یقین کریں جب تک نام نہیں بتاتے پتہ نہیں چلتا مسلمان ہے۔ ہونا یہ چاہیے کہ مجھ سے نام کوئی پوچھے نہ پوچھے، مجھے دیکھ کر بتا دے یہ نبی پاک کا امتی جا رہا ہے، آقا کا غلام جا رہا ہے۔ وہ شاعر کہتے ہیں نا فنا اتنا تو ہو جاؤں میں تیری ذات عالی میں، آقا فنا اتنا تو ہو جاؤں میں تیری ذات عالی میں، جو مجھ کو دیکھ لے اس کو تیرا دیدار ہو جائے۔ دیکھ کر پتہ چل جائے کہ اس کا بتانا کیوں پڑے گا بھائی مجھے؟ اگر واقعی آقا کا غلام ہوں، نبی پاک کا عاشق ہوں، میری باتیں بتائیں گی، میرا انداز بتائے گا، میری سچائی بتائے گی، میرا کاروبار بتائے گا، میرا گھر بتائے گا، میرا انداز بتائے گا کہ میں کس کا امتی ہوں۔ الٹے کام کرنے والا کہے کہ میں عاشق رسول۔ پلیز بہرحال یہ ساری پیاری باتیں دعوت اسلامی کے پیارے ماحول میں سکھائی جاتی ہیں۔ مدنی چینل دیکھیں تو اس طرح کے مزید بیان سنیں گے تو دل کی حالت بدلنا شروع ہوگی۔ اللہ پاک ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔